بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل مائی کریشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنا بہت خیال رکھ رہے ہوں گے. ہمیں بھی ویورز اپنی دعا میں یاد رکھا کیجیے. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھیں، ہم آپ کے لیے ہر دم دعا گو ہیں. اس کے بعد ویورز بات کر لیتے ہیں اپنی ویڈیو کی. ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کچھ ایسے ڈیزائنس جو کہ ونٹر سیزن کے لیے بہت زبردست ہیں، جو کہ کوٹ سٹائل ہیں لیکن بہت پیارے ہیں. آپ ایزیلی انہیں سٹچ کر سکتے ہیں یا ٹیلرز کو دکھا کر بنوا سکتے ہیں ایزیلی. ایسے ڈیزائن ہیں جو کہ جینس کے اوپر بہت اچھے لگیں گے، ٹائٹس کے، لیگنگس کے اوپر بہت ہی پیارے لگیں گے. یہ ڈیزائنس تھوڑے سے ویسٹرن سٹائل ہیں لیکن کوٹ سٹائل بہت ہی پیارے ہیں. آپ اس کے لیے تھوڑا سا موٹا فیبرک جو مارکیٹ سے ایزیلی مل جاتا ہے، یا چیک فیبرک جو کہ تھوڑا سا موٹا ہوتا ہے، جینٹس کے لیے یوز ہوتا ہے، وہ آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی شرٹ بنانے کے لیے. اور اس میں تھوڑی سی ڈفرینٹ آپ بٹنس ایڈ کر لیں، تھوڑا سا ڈفرینٹ سٹائل بنا لیں تو وہ بہت ہی خوبصورتی آ جاتی ہے. یہ ڈیزائن بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے اور میرا مائنڈ ایسے بن رہا ہے کہ مجھے یہ ڈیزائن بنوانا چاہیے یا خود بنانا چاہیے. ویورز جب بھی میں اس ٹائپ کا کوئی بھی ڈیزائن بناؤں گی آپ کے لیے کٹنگ سٹیچنگ ٹیوٹوریل ضرور لے کر آؤں گی. اس کے علاوہ آپ جو مزید فراکس ہوتی ہیں، بچوں کی فراکس ہوتی ہیں، وہ سب ڈیزائنس ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. لاسٹ میں آپ سے یہی کہوں گی کہ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اس میں ہم آپ کے لیے بہت ہی اچھے اچھے سے ڈیزائنس لے کر آتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو جلدی سے لائک کر لیں، اور سبسکرائب بٹن پر ٹچ کر کے آل کے نوٹیفیکیشن پہ بھی ٹچ کیجیے گا. اس سے پہلے بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو ضرور ٹچ کر دیجیے گا، اس سے آپ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن حاصل کر سکیں گی. اب آپ ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.